Welcome back to Economics Learning. Today we discuss obstacles to economic development. आज हमने economic development में जो obstacles हैं पढ़े इसको डिस्कस करना है कि कौन कौन से हैं पढ़े। ये जो economic development है ना इसमें डिफरेंट किस्म की वेरियस टाइप के जो है ना obstacles हैं पर इसको ये फेस करना पड़ता है इन्हें, क्योंकि किसी नेशन या खिते के जो ग्रोथ हो रही होती है, तरक्की हो रही होती है, उसमें जो रुकावट है वो बन रही होती है, रुकावट बनती है। ये जो रुकावटें हैं पेचीदा और एक दूसरे से जुड़ी हुई हो सकती हैं, एक दूसरे को मुख्तलिफ मेथड से मुतासर करती हैं। इसमें से चंद एक जो है ना हमने कॉमन जो है ना ऑब्स्टेकल्स वो नहीं हैं, जिनमें वन बाई वन देखेंगे। तो फर्स्ट में है पुअर गवर्नेंस एंड करप्शन, जो नाकिस गवर्नेंस और करप्शन है पड़े। कमज़ोर अदारे बदनुमानी या इनकी कमी मसाइल को पैदावारी इस व्यू से हटाकर गैर मुस्तकम या कारोबारी माहौल पैदा करके माशी तरक्की को नुकसान पहुंचा सकती है। मतलब इनमें जो कमज़ोर लोग हैं, इदारे हैं पड़े, बदनुमानी है, इस किस्म के जो है ना इश्यूज बहुत सारे हैं पड़े, उनमें अच्छाई जो इनमें है ना उसकी बहुत कमी है पड़े। इस तरह से ये क्या है नुकसान पहुंचा रही है। सेकंड क्या है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी एंड कन्फ्लिक्ट, सियासी अदम इस्तेकाम व तनाज़ात, सियासी जो बदअमनी है पड़ी, तनाज़ात वगैरह हो गया या खाना जंगियाँ हो गई, माशी एक्टिविटीज़ जो है ना इसमें खलल डाल सकती है, उसमें रुकावटें पैदा करती हैं। सरमायाकारी की जो है ना हौसला शिकनी कर सकती हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ना उसकी तबाही का बाइस बन सकती है। इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ना इसका तबाही करती हैं, जो इक़्तिसादी तरक्की में रुकावट का बाइस बनते हैं। जो इकनॉमिक डेवलपमेंट जो हो रही होती है उसमें ये चीज़ें जो है ना रुकावट बन जाती हैं। और थर्ड है पड़ा इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर, इसके अंदर जो है ना नकल व हमल तवानाई और टेली कम्युनिकेशन जो है ना काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह और कनेक्टिविटी वगैरह हो गई, कारकर्दगी या और कारोबार की मजमूई पैदावारी सलाहियत है ना तो मदूर करके इक़्तिसादी तरक्की जो है ना इकनॉमिक डेवलपमेंट है इसमें रुकावट बन सकते हैं। ये इतनी नकल हमल खास नहीं है बड़ी, वो भी ना होने के बराबर है। जो एनर्जी वगैरह के रिसोर्सेज हैं वो भी बहुत कम है, एक दूसरे के मिलने टेली कम्युनिकेशन के ज़राए जो है वो इतने ख़ास नहीं है, बहुत वीक हैं पड़े। ये इन जैसे जो है ना डिफ़िकल्टीज़ ये डेवलपमेंट में मुश्किल पेश करती हैं। नेक्स्ट है पड़ा लिमिटेड एक्सेस टू एजुकेशन एंड हेल्थ केयर, तलीम और सेहत जो है ना उसकी देखभाल तक मदद रसाई है पड़े। एक नाकिस तलीम याफ्ता और गैर सेहतमंद जो अफरादी कुव्वत है ना कुव्वत पैदावारियत जो है ना इख्तरा को मदूर करके माशी तरक्की में रुकावट बन सकती है। एक बंदा जो अनएजुकेटेड है उसमें इतने ना एजुकेशन है ना वो चीज़ें चलाना जानता है, नई टेक्नोलॉजी के बारे में ना सुना ना जानता है, और दूसरा जो है ना वो उसकी इतनी सेहत ही नहीं है, काम करने की सलाहियत ही नहीं रखता, उन्होंने क्या तरक्की करनी है, क्यों उनसे इकनॉमिक डेवलपमेंट पर होगी। उनसे म्यारी तलीम भी नहीं है और सेहत की देखभाल तक रसाई इंसानी व सरमाया की जो तरक्की और डेवलपमेंट है उसके लिए अहम होती है। अच्छी तलीम हो, अच्छी सेहत हो, मुआशरा फिर जाके बनेगा। नेक्स्ट क्या है हाई लेवल ऑफ इनकम इनइक्वालिटी, जो आमदनी है उसमें अदम मसावात की आला सतह होती है। आमदनी जो इनकम है इसमें इंतहाई अदम मसावात समाजी तनाव का बायस बन सकती है और आबादी के एक अहम हिस्सा जो है ना उसके लिए मौक़े की मदद कर सकती है, जिससे मजमूई जो है ना इकनॉमिक डेवलपमेंट और इस्तेकाम में रुकावट पैदा हो सकती है। नेक्स्ट जो है ना वो है लैक ऑफ एक्सेस टू कैपिटल, जो सरमाया तक रसाई है उसका भी फकदान है पड़े, कमी है पड़े। माली वसाइल तक जो है ना मदद रसाई है, ख़ास तौर पर छोटे और दरमियाने दर्जे के जो कारोबारी अदारे होते हैं ना उनके लिए इंटर्नशिप जो होती है या और कारोबार की तशरीह को रोक कर माशी जो डेवलपमेंट हो रही होती है इकनॉमिक डेवलपमेंट उसको रोक सकती है। मतलब जो रिसोर्सेज है ना वो इतने ख़ास नहीं है, वो लिमिटेड हैं पड़े, फाइनेंशियल रिसोर्सेज या जो भी हैं पर उस तक जो पहुँच है पड़ी वो लिमिटेड है।
اگر کسی کے پاس ریسورسز ہیں تو وہ بہت کم ہیں، بڑے کو خاص نہیں ہے، اگر کسی کے پاس اچھے ہیں تو صرف اپنے تک ہی محدود رکھتے، دوسروں تک اتنی فائنینشیل سپورٹ وغیرہ نہیں کر رہا ہوتا۔ جو چھوٹے لوگ ہیں، یہ بزنس مین ہیں، وہ صرف چھوٹے ہی رہ سکتے ہیں، مزید وہ آگے ترقی نہیں کر پائیں گے۔ نیکسٹ ہے پڑا نیچرل ریسورسز ڈیپینڈنس، جو کہ نیچرل ریسورس ڈیپینڈنس میں کیا ہے، قدرتی وسائل پر انحصار بھی کرتے ہیں۔ قدرتی وسائل کی ایک تنگ رینج پر حد سے زیادہ انحصار جو اکنامی ہے اس کے پرائسز میں اتار چڑھاؤ اور بیرونی جھٹکوں کے لیے کمزور بنا سکتا ہے، جس سے تنوع اور پائیدار ترقی کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہے۔ قدرتی وسائل جو نیچرل ریسورسز ہوتے ہیں، جو گاڈ گفٹڈ ہوتے ہیں، جو فری میں وہ چیزیں مل رہی ہوتی ہیں ہمیں، لیکن اس کی جو پرائس لیتے ہیں نا یہ لوگ جو اس پہ محنت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، تو اس پر چارجز لیتے ہیں۔ فار ایگزامپل جو پانی ہے نا ہم پی رہے ہوتے ہیں عام بازار سے خرید کر، تو بازار والے جو پیسے لیتے ہیں نا ہم سے، وہ محنت کرتے ہیں اس پہ، مطلب بھرنا لانا، وہ اس چیز کے پیسے لے رہے ہوتے ہیں، پانی کے نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ یہ فری گاڈ گفٹڈ ہوتا ہے۔ نیکسٹ جو ہے پڑھنا وہ ہے ٹریڈ بیریئرز اینڈ پروٹیکشنزم، تجارتی رکاوٹیں اور تحفظ پسندی۔ انٹرنیشنل ٹریڈ جو ہے نا اس میں جو رکاوٹیں ہیں، بیریئر ہیں، جیسے ٹیرف یا تحفظ پسند پالیسی وغیرہ، اور مارکیٹ تک جو ہے نا رسائی کو کم کر کے اور یہ اشیاء اور خدمات جو ہے نا اس کے بہاؤ کو روک کر اکنامک ڈیولپمنٹ کو مدعو کر سکتی ہیں۔ مطلب اس میں جو ہے نا بہت سارے رکاوٹیں پیدا کر سکتے ہیں، ٹیکس وغیرہ لگا سکتے ہیں، زیادہ کر دیے، اس سے مزید رکاوٹ جو پیدا ہو گئی، اس پہ ٹیرف وغیرہ لگا دیے، جس سے کیا ہے اتنی اچھی جو ہے نا ٹریڈ نہیں ہو پاتی۔ نیکسٹ ہے پڑھا انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن، ماحولیاتی جو ہے پڑھا نا خطا، غیر پائیدار طریقوں اور ماحولیاتی جو ہے ڈیگریڈیشن، تو اس کے طویل مدتی نتائج ہو سکتے ہیں، جس سے وسائل جو ریسورسز ہیں اس کی دستیابی، حیاتیاتی تنوع اور مجموعی ماحولیاتی توازن متاثر ہو سکتا ہے، جو پائیدار ترقی کے لیے ضروری ہے پڑے۔ نیکسٹ کیا ہے ڈیپتھ برڈن، نیکسٹ ہے پڑا ٹیکنالوجی گیپ، ٹیکنالوجی کے جو ہے بڑا اس میں گیپ آ رہا ہے۔ ٹیکنالوجی تک جو محدود رسائی اور اس سے اپنانا پیداواریت اور اختراع جو ہے نا اس میں رکاوٹیں بن سکتی ہیں، جو مویشیوں کو اپنی مکمل صلاحیتوں کا ادراک کرنے سے روک سکتی ہیں۔ اتنی اچھی ٹیکنالوجی نہیں ہوگی، اس کا گیپ ہوگا تو اتنی اکنامی جو ہے نا وہ ڈیولپ کبھی بھی نہیں کر پائے گی۔ اس کے لیے بہترین حل ہے کہ لوگوں کو ایجوکیشن دیں، انہیں اسکل سکھائیں اور ٹیکنالوجی جو ہے نا وہ اپ گریڈ کریں، نہ کہ ڈیگریڈ یا اس میں کوئی گیپ لے کر آئیں۔ نیکسٹ ہے پڑا ڈیپٹ برڈن، جو قرض کا بوجھ ہوتا ہے، جو سرکاری یا نجی ڈیپٹ ہوتے ہیں، اس کی بلند سطح جو ہے نا وسائل کو پیداواری سرمایہ کاری سے ہٹا کر اور مالی عدم استحکام پیدا کر کے معاشی ترقی جو اکنامک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے اس کو روک سکتی ہے۔ یہ کون سے برڈن ہوتے ہیں کہ پرائیویٹ یا پبلک جو ڈیپٹ ہوتا ہے ہائی لیول پہ پہنچ جاتا ہے، اس سے کیا جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہو پاتی، جو ریسورسز ہوتے ہیں، وسائل ہوتے ہیں کنٹریز کے، وہ لمیٹیڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جس سے کیا ہے اکنامک جو ڈیولپمنٹ ہے نا وہ رک جاتی ہے، اس سے فائنینشیل جو انسٹیبلٹی ریٹنگ ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ نیکسٹ کیا ہے پڑا گلوبل اکنامک فیکٹر جو ہے پڑے عالمی اقتصادی عوامل جو ہے، معاشی ترقی جو ہے نا اکنامک ڈیولپمنٹ جو ہے نا عالمی عوامل سے متاثر ہو سکتی ہے، جیسے کہ معاشی بدحالی، اجناس کی پرائسز میں اتار چڑھاؤ اور بین الاقوامی مالیاتی منڈیوں میں تبدیلی۔ مطلب ایک چیز جو ہے نا ایک اسٹیبل نہیں ہے بڑی، جو اس سے کیا ہوگا باقی بھی جو ہے انسٹیبل ہونا سٹارٹ ہو جائیں گے۔ ایک چیز کی جو پرائسز ہے نا وہ انسٹیبل نہیں ہے، لوگ اسے خریدنے سے پریفر کریں گے، کبھی اپ کبھی ڈاؤن، تو اس سے کیا ہوگا اتنی اچھی جو ہے نا اکنامی یا خرید و فروخت نہیں ہو پائے گی کنٹری کے اندر۔ صرف انٹرنیشنل ٹریڈ ہے، یہ منڈیاں ہیں بڑی، اس میں بھی چینجز آنا سٹارٹ ہو سکتی ہیں۔ تو یہ تین جو ہے نا رکاوٹیں جو آبسٹیکلس ہیں اکنامک ڈیولپمنٹ کے اندر، تو رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے جو گورنمنٹس ہیں بڑے یا کاروباری ادارے ہوتے ہیں، انٹرنیشنل تنظیمیں ہوتی ہیں، اس کی جانب سے ایک جامع اور مربوط جو ہے نا میتھڈ کار جو ہے نا اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ کامیاب جو اکنامک ڈیولپمنٹ ہے نا اس کی حکمت عملیوں میں اکثر جو گورننس ہے اس میں اصلاحات، انسانی سرمایہ میں سرمایہ کاری، بنیادی ڈھانچے کی ترقی اور سازگار کاروباری ماحول کا فروغ شامل ہے پڑا۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔
تھینک یو.